بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے حقوق. انبیاء کرام علیہ السلام کے بعد سب سے افضل ہونے کا عقیدہ رکھنا. تمام صحابہ کے نیک، عادل اور نفاق سے بری ہونے کا اعتقاد رکھنا. نصوص میں وارد فضائل کے مطابق ان کی درجہ بدرجہ فضیلت کا اعتراف کرنا. صحابہ کرام کی اتباع کرنا اور ان کے سیدھے رستے پر چلنا. ان سے محبت کرنا اور ان کی تعریف و ثنا بیان کرنا. ان کے لیے مغفرت اور اللہ کی رضا و خوشنودی کی دعا کرنا. آئے بچوئی اور تون زنی سے احتراز کرنا اور ایسا کرنے والوں پر سخت نکیر کرنا. یہ ہوتی ہے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کے حقوق.